सफरा एक जगह थी, वहां मशवरा किया कि भाई क्या करें। इन्न फरीक़न मिनल मुमिनीन लकारिहून, कुछ लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह, हम तो लड़ने नहीं निकले थे, हम तो काफिले के लिए निकले थे, तो हमारे पास तो पूरी तैयारी नहीं है। क्या तैयारी है? पूरे लश्कर में 2 घोड़े, एक जुबैर के पास, एक मिक़दाद रज़ियल्लाहु अन्हुमा, और पूरे लश्कर में 8 तलवारें और 70 ऊंटनियां और 8 ज़िरा पोश, बाकी डंडा बरदार। तो या रसूल अल्लाह, अब ये तो बहुत बड़ा लश्कर आ गया है। तो मिक़दाद खड़े हुए, या रसूल अल्लाह, ला नक़ूलु कमा क़ालत बनु इसराइल इज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। या रसूल अल्लाह, हम बनु इसराइल नहीं हैं कि हम ये कहें मूसा को जैसे उन्होंने कहा था, मूसा तू जा और तेरा रब जाके लड़ो, जब मुल्क पता हो हमें बुला लेना, हम आ जाएंगे। या रसूल अल्लाह, हम ऐसा नहीं करेंगे, हम आपके आगे लड़ेंगे, आपके पीछे लड़ेंगे, आपके दाएं लड़ेंगे, आपके बाएं लड़ेंगे, हमारी लाशों से गुजर कर कोई आप तक पहुंचेगा, उससे पहले कोई आपके पास आ नहीं सकता। आपने कहा बोलो भाई क्या करना है? तो अबू बकर ने खड़े होकर यही कहा। आपने कहा बोलो भाई क्या करना है? तो फिर मदीने वालों को ख्याल हुआ शायद अल्लाह का नबी हमसे पूछना चाहता है, जो बार बार पूछ रहे हैं, क्योंकि इस लश्कर में 86 मुहाजिरीन हैं और 313 टोटल हैं। 86 मुहाजिरीन हैं और बाकी सारे के सारे वो अंसार हैं, वो ज्यादा हैं, ये थोड़े हैं। और मुआहदे में ये था कि मदीने में रह के हिफाजत करेंगे, बाहर का मुआहदा नहीं था। तो साद बिन मुआज खड़े हुए, कहा या रसूल अल्लाह, लगता है कि या ना युरीद, अब हमसे राय लेना चाहते हैं? तो हमने कहा हाँ। तो कहने के हमारा ख्याल था हमारे भाई मुहाजिर जो कह रहे हैं वही हमारी राय है, लेकिन अगर आप हमसे अलग राय लेना चाहते हैं तो या रसूल अल्लाह, हम आप पर ईमान लाए और आपको सच्चा जाना। तो आपका चेहरा खिल गया। आपने कहा बस अल्लाह की मदद आ गई, अल्लाह की मदद आ गई। फिर आपने बाकायदा लश्कर बनाया, दाएं तरफ झंडा पकड़ाया जुबैर बिन अवाम के हाथ में और उनको दाएं तरफ के लश्कर का सरदार बनाया। बाएं तरफ मिक़दाद बिन असवद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बाएं तरफ वालों का की क़यादत सौंपी और कैस इब्न सासा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को पिछलों की क़यादत सौंपी और बीच में मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सबसे बड़ा झंडा, ये हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की चादर थी स्याह, उससे ये बड़ा झंडा बनाया गया था। ये झंडा अल्लाह के रसूल की तरफ से मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उठाया हुआ था। तो इस तरह आपने अपने लश्कर को तरतीब दिया और बदर की तरफ आपने कूच फरमाया। जुमे का दिन आया है तो आपने सूरज को पीछे रखा, आगे नहीं रखा, ताकि हथियारों की चमक से आंखों में रोशनी पड़कर देखने में तकलीफ ना हो। ये अल्लाह का दिया हुआ इल्म था। आप पहली लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन ऐसी सफबंदी है कि सारी दुनिया के जर्नैल हैरान हैं कि ये कैसा इल्म है जो इस मदीने के शाहसवार को दिया जा रहा है। फिर आपने सफ बनाई, तो आपने सफ बंदी की। तो उतबा बिन रबीआ बड़े समझदार आदमी थे। उनके पास हकीम इब्न हिज़ाम आए, कहने लगे उतबा मत लड़ो, आगे अपने ही तो हैं, मत लड़ो। ये अबू जहल को उतबा ने कहा मैं तो खुद नहीं लड़ना चाहता, पर इस कमबख्त को समझाओ अबू जहल को, मैं तैयार हूं, मैं वापस हो जाता हूं। तो हकीम बिन हिज़ाम आए अबू जहल के पास, अबल हकम मत लड़ो, सामने अपने खड़े हुए हैं। तू गुस्से में, मुझे पता है उतबा क्यों नहीं लड़ना चाहता, क्योंकि उसका अपना बेटा जो खड़ा है। ये अजब जंग थी, वाह वाह क्या लोग थे। सामने बाप बेटा आमने सामने, उधर अबू हुज़ैफा खड़े हैं, इधर उतबा बाप खड़ा हुआ, उधर अबू हुज़ैफा खड़े, इधर भाई खड़ा हुआ वलीद, इधर अबू हुज़ैफा खड़े, इधर चचा है शैबा, उधर हमजा खड़े हैं, इधर अब्बास खड़ा हुआ, उधर अली खड़े हैं, इधर अकील खड़ा हुआ, इधर अबू बकर हक की निशानी, इधर अब्दुल रहमान कुफर वालों के साथ बातिल की निशानी, इधर अल्लाह का रसूल है और इधर दामाद अबुल आस है, और सामने चचा है और सामने चचाजाद भाई है। ये अजब जंग दुनिया में लड़ी गई है, ये अजब तमाशा कायनात ने देखा है। ये क्या मारेगा था। अबू जहल ने कहा नहीं, खून की नदियां बहेंगी, सब जाके हम वापस लौटेंगे। मुझे पता है, उतबा कहता है मेरा बेटा ना मारा जाए, बदबख्ती गालिब आई थी। तो फिर उतबा ने कहा, उतबा ने अपने लश्कर को तरतीब दिया, एक झंडा उसने पकड़ाया, अबू अजीज बिन आए, कुफर का झंडा किसके हाथ में? अबू अजीज। ये कौन है? उमैर का बेटा। और मेरे नबी का झंडा किसके हाथ में है? मुसअब। ये कौन है? उमैर का बेटा। कुफर का झंडा एक भाई के हाथ में है और हक का झंडा
دوسرے بھائی کے ہاتھ میں ہے اور دونوں عمیر کے بیٹے ہیں. یہ ابو عزیز ہے وہ مصعب ہے اور خود درمیان میں جھنڈا لے کر کھڑا ہوا. تو سب سے پہلا جو تھا نا پانسا وہ قریش کے حق میں گیا کہ حضرت عمر کے غلام نکلے مہجا, تو اس کو ایک مکی نے نکل کے قتل کیا. تو سارے کافروں کا اولو حبل اولو حبل حبل زندہ باد حبل زندہ باد کے نعرے لگانے شروع کر دیے. مسلمانوں کا اس نے نعرہ تھا یا حی یا قیوم. یہ اللہ کے نبی نے کہا جب تم گتھم گتھا ہو جاؤ اور پہچان نہ رہے, کیونکہ مسلمانوں کی وردی کوئی نہیں تھی, اپنے اپنے لباس میں تھے, تو مسلمانوں کا اس دن نعرہ تھا یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم. تو کافروں کے سینے وہ چوڑے ہو گئے, حوصلے بلند ہو گئے. تو عتبہ اور شیبہ اور ولید, یہ عتبہ شیبہ بھائی, ولید عتبہ کا بیٹا, یہ تینوں نکلے. ابو حذیفہ نے باپ کو پہچانا, تلوار نکالی اور بھاگے اپنے باپ سے لڑنے کے لیے. قربان جاؤں اللہ کے رسول پہ. ابو حذیفہ واپس آ جاؤ, قطع رحمی نہیں کر, واپس آ جاؤ. یا محمد اخرج الینا اکفاءنا, اپنی قوم ہماری طرف بھیج, لوہا لوہے سے ٹکر کھاتا ہے. تو آپ نے کہا حمزہ اٹھو اللہ اس کے رسول, علی اٹھو اللہ اس کے رسول, عبید اٹھو اللہ اس کے رسول. عبیدہ بن حارث, یہ آپ کے تایا سب سے بڑا بیٹا عبد المطلب کا حارث, یہ تینوں آئے کیونکہ تینوں لوہے میں تھے. تو عتبہ نے پوچھا کون ہو؟ کہ میں ہوں اسد اللہ و اسد رسولہ حمزہ, میں ہوں اللہ اس کے رسول کا شیر حمزہ. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ علی. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ عبید. کہ ہاں اب ٹکر ہے, اب ٹکر ہے. دونوں طرف کے لشکر کھڑے ہیں اور میرے نبی کے ہاتھ اٹھے ہوئے. عجب لڑائی ہے. جن کے پاس نہیں تھے نا ہتھیار, انہیں پتھر کٹھے کر کے رکھے ہوئے تھے. پتھروں پر ڈھیر لگا کے رکھے تھے کہ نہ ہاتھ میں ڈنڈا, نہ ہاتھ میں نیزہ, نہ ہاتھ میں تلوار ہے, تو پتھر کٹھے ہوئے تھے کہ جو آئے گا ہم اس کو پتھر ماریں گے. یہ بھی تین سردار ان کے کٹھے مارے گئے. تو اب دونوں طرف قریشی خون, ایک حق کے داعی ایک باطل کے داعی, انہوں نے اپنی طرف سے ہر ایک نے اپنی جوانی کے اور بہادری کے وہ جوہر دکھائے کہ زمین آسمان بھی نیا نظارہ دیکھ رہے تھے. حضرت حمزہ نے عتبہ کو قتل کر دیا اور حضرت علی نے ولید کو قتل کر دیا. شیبہ اور حمزہ ٹکرائے, حضرت حمزہ نے شیبہ کو قتل کیا, علی نے ولید کو قتل کیا, عتبہ نے عبید کو تلوار ماری, ان کی ٹانگ یہاں سے کٹ گئی, الگ ہو گئی, ان کا گودا باہر نکل آیا. تو حضرت علی اور حمزہ نے آگے بڑھ کے عتبہ کو بھی قتل کر دیا اور حضرت عبید کو اٹھا کر لائے. تو اللہ کے نبی کے سامنے رکھا تو انہیں اللہ کے نبی کے سے پاؤں پکڑ لیے اور اپنا سر پاؤں میں رکھ دیا. کہ یا رسول اللہ الست شہید, کیا میں شہید نہیں ہوا ہوں؟ کہ بلا انا علیک شاہد, میں قیامت کے دن گواہی دوں گا کہ تو شہید ہے. تو اللہ کا نبی سجدے میں گر گیا. اے اللہ آج اگر یہ ہلاک ہو گئے تو تیرا نام لینے والا دنیا میں کوئی نہ ہوگا. اتنی بڑی گواہی کسی کے لیے نہیں آئی. یہ 313 اگر ہلاک ہو گئے تو پھر تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا. آپ کمزور ہیں, تھوڑے ہیں, اوپر سے اللہ کو پکار رہے ہیں یا اللہ مدد فرما. تو میرے رب کا قرآن آیا, ڈرو نہیں, 1000 فرشتے آ گئے. 1000 قریشی, 1000 فرشتے, 1000 کافر آئے, 1000 فرشتے آ گئے. تو پھر عبیدہ بن سعید بن عاص, یہ عرب کا پہلوان تھا, وہ چیختا ہوا نکلا. جب 3 سردار قتل ہو گئے تو وہ سارا لوہے میں غرق تھا, صرف اس کی آنکھیں نظر آ رہی تھی, باقی سارا لوہا ہی لوہا تھا. تو حضرت زبیر جو سیدھے ہاتھ کے لشکر کے سردار اور جھنڈا بردار تھے, انہیں جھنڈا گاڑا اور تیر کی طرح نکلے تیزی کے ساتھ. تو وہ جب انہوں نے دیکھا اور تیزی سے آئے, جب دیکھا تو کوئی جگہ وار کرنے کی نہیں ہے, تو انہوں نے دور سے ہی نا برچھی کو لے کر جو مارا ہے تو سیدھا جا کر اس کے آنکھوں میں لگی یہاں اور اس کے دماغ کے پار نکل گئی. وہ چکرا کے گرا. پہلے وار میں صحابہ نے زور سے تکبیر پڑھی. سب سے پہلا جو مکے پہنچا وہ حسیمان بن حابس خزائی تھا اور اس نے آگے شور مچایا, ابو الحکم قتل ہو گیا, عتبہ قتل ہو گیا, ولید قتل ہو گیا, شیبہ قتل ہو گیا, عبیدہ قتل ہو گیا. تو صفوان بن امیہ یہ حتیم میں بیٹھا تھا, کہنے لگا یہ پاگل ہے, یہ پاگل ہو گیا ہے, یہ کیسی بات کر رہا ہے, اس سے پوچھو صفوان کا کیا ہوا تاکہ پتہ چل جائے. تو لوگوں نے کہا صفوان کا کیا ہوا, کہ وہ تو وہ بیٹھا ہوا ہے, وہ کہاں تھا؟ ہاں اس کے باپ امیہ کو میں قتل ہوتے دیکھ کر آ رہا ہوں, اس کے بھائی عمر کو میں قتل ہوتے دیکھ کے آ رہا ہوں. پھر تو مدینے میں کوہرام مچ گیا. پھر پیچھے ابو سفیان بن حارث یہ پہنچا اور اس نے کہا کہ بھائی ہمیں تانا نہ دو, ہمیں لان تان نہ کرو, وہ تو آسمان سے کوئی لشکر اترا تھا
جنہوں نے ہمیں گاجر مولی کی طرح کاٹ کے رکھ دیا، ہمیں بھاگنے کا تانا نہ دو۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق الحق ویبطل الباطل، پہلے 14 سال کے بعد اللہ نے دکھایا کہ دعوت دینے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔